ویلکم بیک. آپ کو بتائیں کہ اے اینڈ آئی گروپ نے دینی تعلیم کو ہر عمر کے افراد بالخصوص نوجوانوں میں عام کرنے کی ذمہ داری اٹھا لی ہے. کراچی میں اے اینڈ آئی گروپ کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں قرآنی تعلیمات کو فی سبیل اللہ عوام تک پہنچانے کا آغاز کر دیا گیا. سلسلے میں قاری عبد المنان کی خدمات بھی حاصل کر لی گئیں. قاری عبد المنان حرم کعبہ میں درس و تدریس کا اہتمام کرتے ہیں. تقریب سے خطاب میں ڈائریکٹر محمد عدنان اور اے اے میڈیا کے سی ای او رضا حسنین نے شہریوں کو اس پرکشش ماحول میں مفت تعلیم حاصل کرنے کی دعوت دی ہے. تقریب نے میاں زاہد حسین، عتیق میر، مولانا ابراہیم نواز اور دیگر اکابرین نے شرکت کی. مقررین نے اے اینڈ آئی گروپ آف کمپنیز کے اس کام کو سراہا کہ وہ کاروبار کے ساتھ ساتھ تعلیم اور بالخصوص قرآن تعلیمات کا آغاز کر رہے ہیں.